अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप सब कैसे हैं। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी रहें खुश व आबाद रहें। तो जी, इस औरत ने अब बच्चों पे बातें दोबारा करना शुरू कर दी हैं। अब सितारा की तो कोई बात इन्हें नज़र नहीं आ रही। अब जो है इसे पकड़ लिया, बच्चों को पकड़ लिया, इसे शर्म नहीं आ रही। इसीलिए तुम्हें अल्लाह ने बेटी नहीं दी है। तुम्हें तो शर्म से डूब मरना चाहिए। और आहिस्ता आहिस्ता बातें खुलना शुरू हो गई हैं। सबको मुबारकें हों, बहुत ज़्यादा मुबारकें हों। और इन हेटरों के मुंह पे जूता, ज़ोरदार जूता पड़ा है, तरप्पड़ जिसे कहते हैं, तरप्पड़। और ये जी बकवास पे बकवास, इजाज़ शाह लगता है इनके चक्कर चाह रहे हैं। इनकी ख़ानदानी बेटियों के चक्कर चाह रहे हैं, जिसे छोड़ नहीं रहे हैं। कोई सबूत तो लाओ ना, उसके साथ इकट्ठी कोई तस्वीर, कोई वो एडिटिंग करो अब। जिस तरह पोल खुल गए हैं कि एडिटिंग तस्वीरें हो कि इधर से उधर, उधर से इधर जा रही थी। और डॉली सिस्टर जिंदाबाद। डॉली सिस्टर, आपने दिल जीत लिया हमारा। और बहुत अच्छा काम किया जो आपने लाइव में बैठ के बताया कि ये एडिटिंग हो रही थी, इधर से उधर जा रही थी, उधर से इधर जा रही थी तस्वीरें। अब तो कोई नहीं प्रूफ, किधर हैं प्रूफ सारे, एडिटिंग वाले प्रूफ्स। ओ बेबो, ओ गोहा ब्यूटी व्लॉग्स, शर्म से डूब मरो, शर्म से डूब मरो। पैसे के पीछे भागने वाली औरतों, अब पता चला है, असलियत पता चली है ना तुम लोगों को। लेकिन अब तुम्हें शर्मिंदगी नहीं होगी, क्योंकि अब तुम्हें सब झूठा बोलेंगे, इसलिए तुम अपनी लाइन पे कायम हो। तुम दोनों अपनी लाइन पे कायम रहोगी, इसलिए कि तुम्हें शर्मिंदा नहीं होना है, माफ़ी नहीं मांगनी है। तुम्हारे सपोर्टर जो भी हैं वो तुम्हें घटिया औरतें ही बोलेंगे। इसलिए इसलिए अब इजाज़ शाह के नारे लग रहे हैं। वो है कौन, क्या लगता है तुम लोगों का? सितारा के साथ तो कोई प्रूफ नहीं है उसके। शर्म तो आती नहीं है तुम लोगों को। माफ़ी मांगने से छोटा बड़ा नहीं कोई हो जाता, ये याद रखना। इज़्ज़त बढ़ जाती है, इज़्ज़त बढ़ जाती है। जिस तरह डॉली सिस्टर ने किया, माफ़ी मांगी उसने, सबसे मांगी। जो सितारा के सपोर्टर्स हैं ना, उनसे उसने माफ़ी मांग ली है और इज़्ज़त बढ़ गई है हमारी नज़रों में उसकी। और उसने एक एक बात बता दी है कि क्या हुआ था, क्या नहीं हुआ था। ये सब डॉलर्स के चक्कर में एक बहन की इज़्ज़त को नोच रहे थे। ये तो इतने हबीस लोग हैं, इतने हबीस लोग हैं, इतने बेगैरत इंसान के किस्म के लोग हैं। इन्हें शर्म नहीं आ रही थी कि ये कर क्या रहे हैं। इनके ख़ानदान में बहन बेटियां नहीं हैं, नहीं है बहन बेटियां। शर्म करो, कुछ तो हया करो। गिरती हो, माफ़ियाँ मांगती हो, फिर उस जब थोड़ा सा अल्लाह की तरफ से ठीक होना शुरू होती हो तो दोबारा वही काम। वो कहते हैं ना कि कुत्ते की दुम कभी सीधी नहीं होती, इस तरह कुत्ते की दुम हो तुम लोग। कुत्ते की दुम हो तुम लोग, जो कभी सीधी नहीं हो सकती। और देखो अल्लाह की करनी कैसी हुई है कि जो उनके बीच में बंदा बैठता था, उनके बीच में बैठता था, उससे एहसास हुआ कि नहीं, ये तो गलत हो रहा है, ये असलियत नहीं है, ये रियल नहीं है। ये सब उस औरत की इज़्ज़त की धज्जियाँ उड़ाने की कोशिश की जा रही है हाँ में। ऐसी तो कोई बात ही नहीं है। तो अल्लाह ने उसे नेक हिदायत दी है, अल्लाह ने नेक हिदायत दी है, तो उसने माफ़ी मांग ली। तो इससे बढ़कर क्या होगा ये बताओ आप लोग सारे, कि कोई नहीं, इस ऐसे माफ़ी कोई भी नहीं मांगता, क्योंकि तुम लोगों की इज़्ज़त घट जाएगी, इज़्ज़त में कमी आ जाएगी, क्योंकि तुम मुसलमान हो ही नहीं। हमारे नबी ने क्या फरमाया था कि माफ़ी मांगने से कोई छोटा बड़ा नहीं हो जाता।
یہ کیا بات ہوئی کہ جی آپ اپنی لائن پہ قائم ہو، چاہے صحیح ہے چاہے غلط ہے، پھر آگے سے یہ کہتی ہو تم عورتیں کہ ہم نے کبھی جھوٹ نہیں بولا۔ او ہو آپ نے تو کبھی جھوٹ نہیں بولا جی، کبھی نہیں بولا۔ آپ تو سچی ترین عورتیں ہو اس دنیا میں، صرف 2 عورتیں ہو تم لوگ جو بہت سچی عورتیں ہو۔ تم دونوں کو ایوارڈ ملنا چاہیے۔ میرا تو دل کرتا ہے جوتوں کے ہار پہناؤں تم لوگوں کو، جو اتنی بکواسات کرتی ہو، تمہیں لوگوں کو شرم نہیں آتی؟ جوتوں کے ہار پہننے کے لائق ہو تم لوگ، شرم سے ڈوب مرنا چاہیے تم لوگوں کو۔ اور تمہارے جو ہسبینڈ ہیں جو نام کے ہیں، بس نام کے، جو اتنی گندگی تمہارے منہ سے بلواتے ہیں، اتنی بکواس کرواتے ہیں صرف ڈالرز کے لیے۔ ہم ایسے ڈالروں کو نا اپنے جوتے کی نوک پہ رکھتے ہیں، یاد رکھنا میری بات۔ اللہ نے جتنا رزق آپ کی قسمت میں لکھا ہوتا ہے آپ کو ملنا ہے۔ الٹا طریقہ اپنانے کی کیا ضرورت ہے یہ بتاؤ پہلے۔ اللہ نے جو لکھا ہے نا رزق، وہ آپ لوگوں کو مل جانا ہے۔ کوئی تم سے کوئی چھین نہیں سکتا۔ جو اللہ نے دینا ہوتا ہے وہ دینا ہے، کوئی نہیں چھین سکتا۔ کوئی آپ یہ نہیں کہ کوئی لے لے گا آپ سے، نہیں۔ لیکن اللہ پہ یقین رکھنا چاہیے، اللہ پہ۔ ستارہ کی بات سنو، غور کرو اس کی ویڈیوز پہ۔ اس نے صرف یہی الفاظ بولے ہیں کہ مجھے اللہ پہ یقین ہے۔ تو بغیر تو اس چیز سے ڈر جاؤ، جب اس نے بولا کہ مجھے اپنے اللہ پہ یقین ہے، تو اس چیز سے ڈر جاؤ کہ وہ اپنے اللہ کو پکار رہی ہے، جو اس دنیا جہاں کا مالک ہے، اسے پکار رہی ہے۔ اگر اس کی لاٹھی چل گئی تو تم لوگوں کا کیا ہوگا؟ اس چیز سے ڈر جاؤ۔ تم لوگ تو ستارہ کچھ بھی کرتی ہے نا، تو ستارہ نے آج یہ کر دیا، ستارہ نے بریانی بنا دی، ستارہ نے چائے بنا دی۔ ستارہ اگر کچھ بھی کرے تو وہ ستارہ نے کر دیا۔ ہو یہ کیا اس نے غلطی کر دی؟ ہم کرے تو ٹھیک، ستارہ کرے تو غلط۔ تم لوگوں کے دماغ جو ہے نا بھوسا بھرا ہوا ہے تمہارے دماغوں میں۔ تم لوگ اللہ سے نہیں ڈر رہے ہو، اللہ سے بالکل نہیں ڈر رہے ہو۔ تم یہ نہیں دیکھ رہے کہ ہر چیز اللہ کے ہاتھ میں ہوتی ہے۔ اب ستارہ کو کتنی گرانے کی کوشش کی تم لوگوں نے، کتنی گرانے کی کوشش کی، کیا ہوا اس کا؟ ابھی تک جو رزلٹ ہے نا وہ کیا ہے یہ آپ لوگ خود دیکھیں نا۔ پھر بھی اسے عزت مل رہی ہے۔ جو اس کے ہیٹرز میں تھے وہ آج اس کے سپورٹر بن رہے ہیں۔ یہ کافی نہیں ہے تم لوگوں کے لیے؟ یہ کافی نہیں ہے؟ لیکن کیوں کافی ہوگا جی؟ آپ لوگوں کو ڈالر چاہیے، ڈالر آتے رہیں گے تو آپ کے مکان بن جائیں گے، کچھ لوگوں کی کمریں سیدھی ہو جائیں گی، تو آپ لوگوں کو چوٹیں بیک سائڈ پہ لگتی ہیں تو اثر آپ کے دماغوں کو ہو جاتا ہے۔ یہ تو حال ہے تم لوگوں کا، یہ حال ہے۔ صرف اپنے کام کے لیے، اپنے کام نکلوانے کے لیے، کیا پتہ تم لوگ جو کرنا چاہ رہے ہو، تم مکان بنانا چاہ رہے ہو اس پیسے سے، اس میں تم لوگوں کو رہنا نصیب ہو یا نہ ہو، 1 منٹ کا پتہ نہیں ہے، 1 منٹ کا پتہ نہیں ہے۔ لیکن جو آگے حساب دینا ہے اس کا تو آپ کو سمجھ ہونی چاہیے نا، آگے جا کے بھی ان باتوں کا حساب دینا پڑے گا۔ لیکن نہیں، تم لوگوں نے تو یہ سوچنا ہی نہیں ہے۔ اور جو کمروں پہ چوٹ لگوا کے بیٹھے ہوئے ہیں انہیں یہ نہیں ہے کہ اگر ابھی میں 1 مہینے کے لیے چلو ٹھیک ہو جاتی ہوں، دوبارہ وہ پین شروع ہو جائے، کوئی سیریس مسئلہ بن جائے تو کیا ہوگا؟ کیونکہ یہ اللہ بڑا بے نیاز ہے، اللہ کرنے کو کچھ بھی کر سکتا ہے، لیکن انسان میں جو ہے نا خوف ہونا چاہیے، خدا کا خوف ہونا چاہیے کہ یہ میں آج کر رہا ہوں کل میرے ساتھ ہوگا۔ تم لوگوں کو خوف نہیں آ رہا، خدا کا خوف نہیں کھا رہے تم لوگ۔ کچھ احساس کرو، کچھ احساس کرو۔
خدا کا خوف کھاؤ، اب بس کر دو، اپنی زندگی جس طرح پہلے جی رہے تھے، جس طرح پہلے ولاگنگ کر رہے تھے نارمل، اس طرح سٹارٹ کرو۔ کچھ تو ڈالرز ملیں گے نا، زیادہ نہ صحیح لیکن کچھ تو ملیں گے، عزت کے ملیں گے۔ عزت ہی تو سب کچھ ہوتا ہے، جو آپ لوگوں کو سمجھ میں نہیں آ رہی کہ عزت جا رہی ہے آپ لوگوں کی، آپ کی گالیوں، آپ کی گندی زبانوں کی وجہ سے۔ صرف یہ تھوڑا سا سوچ لو، جو یہ سوچ لے گا نا، جسے اللہ کا ڈر ہوگا، اللہ کا خوف ہوگا، اور جو اللہ پہ چھوڑ دے گا وہ سکون میں رہے گا۔ ورنہ پتہ نہیں اب کیا کیا ہونے والا ہے تم لوگوں کے ساتھ۔ اللہ رسی کھینچے گا نا جب، تو لگ لو جانی ہے تم لوگوں کو۔ یہ لو لگنی چاہیے تم جیسے بندوں کو جو سمجھ نہیں رہے ہیں۔ بس کر دو اب، یہ ڈرامے کر کے تھکتے نہیں ہو تم لوگ۔